پاکستان کا 71واں یوم آزادی، پاکستان ریلوے حکام بھی پرجوش، ڈویژنل سپرنٹنڈنٹ آفس ریلوے لاہور میں شاندار تقریب، ڈی ایس لاہور ڈویژن محمد سفیان سرفراز ڈوگر نے پرچم کشائی کی، ریلوے پولیس کے چاکو چوبند دستے نے سبز ہلاری پرچم کو سلامی دی۔ محمد سفیان سرفراز ڈوگر نے بتایا کہ آئندہ نسلوں کو اس عظیم دن کی اہمیت بتانا ہم پر لازم ہے۔ یوم آزادی کی مناسبت سے ڈی ایس آفس میں پودا بھی لگایا گیا۔ ریلوے پولیس لائن میں بھی پرچم کشائی کی پروقار تقریب ہوئی۔ آئی جی ریلوے پولیس ڈاکٹر مجیب الرحمان، ڈی آئی جی آپریشنز ریلوے شارق جمال خان اور دیگر افسران اہل خانہ کے ساتھ شریک ہوئے۔ آئی جی ریلوے پولیس نے کہا کہ یوم آزادی پر ملک کے لیے محنت کرنے کا عہد کرنا ہوگا۔ ہمیں اس آزادی کی نعمت کی قدر کرنی چاہیے، اس ملک کو مضبوط سے مضبوط تر بنانے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑنی چاہیے، اور سخت محنت کی ضرورت ہے تاکہ ہم قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا اور علامہ اقبال کا وہ خواب پورا کر سکیں۔ یوم آزادی کی تقریب میں شریک مہمانوں میں مٹھائی اور بچوں میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین یاسر رفیق کے ساتھ رانا فہد، لاہور نیوز۔